अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है सबके? उम्मीद करता हूँ सब ठीक होंगे। कुछ न्यूज़ हैं हमारी क्रिकेटिंग वर्ल्ड से, ख़ास तौर पे पाकिस्तान की। सबसे पहले तो रिजवान को मुबारकबाद। अगर मेरी पुरानी कुछ वीडियोस देखेंगे तो उसमें आपको पता चल जाएगा कि मैं बड़ा स्ट्रॉन्ग कंटेंडर था कि रिजवान को जो है वो बनना चाहिए कैप्टन। ठीक है, इस वक्त आपकी जो लॉट है, जो पाकिस्तानी प्लेयर्स हैं, उसमें ही इज़ द बेस्ट ऑप्शन। मैं बहुत अरसे से कह रहा हूँ, चलो देर है दुरुस्त है, ये बड़ी अच्छी बात है, खुश आइंद है। ही डिज़र्व्स टू बी अ कैप्टन। और बाबर के लिए भी बहुत अच्छा है, इसलिए नहीं कि बाबर के केस की बात कर रहा हूँ, मैं हमेशा से उसका फ़ैन रहा हूँ और रहूँगा। सिर्फ ये है कि उसका फोकस अपनी क्रिकेट पे होगा, बजाय ये फ़जूल किस्म की चीज़ों पे जो उसकी परफॉर्मेंस को डाउन कर रही थी। तो गुड स्टेप फॉर बाबर, उसने खुद स्टेप डाउन किया है, जो कि अच्छी बात है। रिजवान के लिए इसलिए अच्छा है कि वो मेंटली स्ट्रॉन्ग है, ये दुनियावी चीज़ों में इतना नहीं, एटलीस्ट नज़र नहीं आता कि पड़ा हुआ है, तो अल्लाह की राह में चलता है, तो अल्लाह उसको हिम्मत भी देगा। तो ही बी अ सक्सेसफुल कैप्टन, ये मेरी प्रेडिक्शन है। वो जल्दी नहीं बदलेगा। और जहाँ तक बात है अपनी सिलेक्शन कमेटी की, तो वो तो है ही ऑसम। ठीक है, आकिब जावेद, अज़हर अली, ठीक है, अदर महमूद, देर ऑल गुड, देर ऑल गुड, वेरी नाइस पीपल। और एटलीस्ट कोई उठा है जिसने पाकिस्तान के हक़ में बात की है, पाकिस्तान के लिए कुछ करने का सोचा है और कर लिया। अगर आप मोहसिन नकवी, आगा सलमान जो कि वाइस कैप्टन बने हैं वाइट बॉल क्रिकेट के, रिजवान और आकिब जावेद, इनकी अगर आप देखेंगे प्रेस कॉन्फ्रेंस, तो उसमें भी ही वॉज़ वेरी कॉन्फिडेंट। लेकिन उसको ये चीज़ पता थी कि वेयर देयर इज़ अ विल देयर इज़ अ वे, वो कर लेगा। और ये चीज़ मुझे उसमें बहुत अच्छी लगी, बहुत ही अच्छी लगी है। एटलीस्ट देयर इज़ समवन जो कुछ करना चाहता है, जो कि बड़ी खुशाइन बात है। और आगे जो सीरीज़ आ रही है 3 नवंबर से, जब ऑस्ट्रेलिया के साथ हमारे जो मैचेस शुरू हो रहे हैं, 3 वनडे हैं, 3 T20 है, फिर जिम्बाब्वे है, फिर उसके बाद साउथ अफ्रीका है। तो इट्स अ गुड टेस्ट फॉर रिजवान, लेकिन इंशाल्लाह ताला पाकिस्तान बहुत अच्छा परफॉर्म करेगा, फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल। और सेकेंडली जो बहुत बड़ी न्यूज़ है वो है अपनी इसकी गैरी क्रिस्टन की, क्योंकि गैरी क्रिस्टन ने रिज़ाइन कर दिया है एज अ कोच, हेड कोच ऑफ वाइट बॉल क्रिकेट, सेइंग दैट कि भाई मुझे सिलेक्शन में नहीं रखा गया। इस तरह से उसके अपने कंसर्न्स हैं, अपने इश्यूज़ हैं, लेकिन मैं पहले दिन से बात कर रहा हूँ कि मुझे मतलब ठीक है, गैरी क्रिस्टन बहुत बड़ा नाम है, बहुत अच्छी इंक्लूजन थी पाकिस्तान में, इंडिया की टीम को लिफ्ट करने में उसका बहुत बड़ा हाथ था, लेकिन कहीं ना कहीं पाकिस्तानी प्लेयर्स की मेंटल अप्रोच और इस मॉडल में वो फिट नहीं बैठते, ना वो ना जेसन गिलिस्पी। ठीक है, जेसन भी कह चुका है कि मुझे एज अ जो है ना एनालिस्ट के तौर पे ऐसे फील हो रहा है जैसे मैं कोच ही नहीं हुए कि एनालिस्ट हूँ। ठीक है, क्योंकि इनको सिलेक्शन में नहीं रखा गया। इनको सिलेक्शन में ना रखने की सबसे बड़ी वजह ये थी कि ये हमारे डोमेस्टिक को नहीं जानते। ये लोग सिर्फ सीरीज़ बाय सीरीज़ इधर आते हैं, यहाँ रहते नहीं हैं, इन प्लेयर्स को खेलते हुए देखते नहीं हैं, इनका एप्टीट्यूड, इनका एटीट्यूड इनको कुछ नहीं पता। ठीक है, तो सीरीज़ बाय सीरीज़ एज अ कंसल्टेंट ही आते हैं वो। ठीक है, अब ऑस्ट्रेलिया के टूर में गैरी क्रिस्टन ने हमें वहीं पर ज्वाइन करना था, वो यहाँ था ही नहीं। तो ये चीज़ें बहुत मैटर करती हैं, बहुत ज़्यादा मैटर करती हैं। जब आप प्लेयर्स के साथ अटैच्ड ही नहीं हो तो प्लेयर आपकी सुनेगा कब? कभी भी नहीं सुनेगा। और हमेशा याद रखिए, पाकिस्तानी मॉडल में बाहर का कोच फिट नहीं हो सकता, ये बात आज आप लिख लें, क्योंकि हमारे प्लेयर इतने पढ़े लिखे नहीं हैं। इनको अंग्रेज़ी बोलना भी सिखा दे तो अंग्रेज़ी को समझना भी होता है। ठीक है, अगलों की मेंटल अप्रोच भी समझनी होती है, ये बहुत मैटर करता है। हमारे यहाँ ये चीज़, ये कल्चर ही नहीं है। हमें अगर कोई दूसरी प्रैक्टिकल बात करेगा तो हमें क्या यार बार इंसल्ट कर दी। ठीक है, तो हमें को हमारा अपना देसी लोकल चाहिए जो हमें इन चीज़ों के बारे में बता सके। आज कह रहा हूँ, आपने सबको आजमाया हुआ है, आकिब जावेद औसम इंसान है, वो सिलेक्शन में ज़्यादा अच्छा रोल प्ले कर सकता है। क्यों? क्योंकि नगीने ढूंढ के लाएगा, जो काफ़ी अरसे से कर रहा है लाहौर कलंदर के लिए। इसलिए उसको कोचिंग की लाइन में मत लगाइएगा, उसको सिलेक्शन में ही रहने दीजिएगा। जहाँ तक रह गई बात फास्ट बॉलिंग कंसल्टेंट की, तो यार आई पर्सनली बिलीव आपको एक पागल कंसल्टेंट चाहिए, दैट इज़ शुएब अख्तर। ठीक है, मैं फिर कह रहा हूँ, शुएब अख्तर इज़ द बेस्ट ऑप्शन एज अ बॉलिंग कोच। अगर आप उसे फुल टाइम कोच नहीं रखना चाहते तो बॉलिंग कोच के लिए ज़रूर रखें, फास्ट बॉलिंग कंसल्टेंट रख लें। ही इज़ अ मैड पर्सन एंड फास्ट बॉलिंग इज़ अ डिपार्टमेंट ऑफ मैड पीपल। ठीक है, और शुएब अख्तर ने साबित किया है अपनी इसी क्रेजीनेस के साथ कि वो क्या कर सकता है। गिव हिम अ चांस।
بچے اس کی سنتے ہیں, اس کی مانتے ہیں, اس کو آئیڈیل مانتے ہیں, تو یار شعیب اختر از دی بیسٹ آپشن ایز اے بالنگ کنسلٹنٹ. تو یہ کچھ اپڈیٹس ہیں. جیسن گلسپی بھی ابھی فی الوقت تو آسٹریلیا کے ٹور پہ, کیونکہ ہی از این آسٹریلین تو وہ کنڈیشنز کے بارے میں صحیح گائیڈ کر سکتا ہے, تو اس کو ایز اے انٹرم کوچ رکھ لیا ساتھ ان 6 میچوں کے لیے. اس کے بعد پھر ڈیسائیڈ ہو جائے گا کوچ. اگین کوچ پاکستانی ہی ہونا چاہیے, اور خدایا جو ہے نا یہ کوئی اپنا آزمایا ہوا دوبارہ نہ اٹھا کے لے کے آئیے گا. محسن نقوی صاحب آپ کافی اچھے کام کر رہے ہیں, آپ براہ کرم کوئی پاکستانی ہی بزنس سرکل اپنی کرکٹنگ سرکل سے اچھا کوچ نکالیں. وقار یونس, ثقلین مشتاق, یہ بار بار آزمائے جا چکے ہیں, ان کو اٹھانے کی ضرورت نہیں ہے. وسیم اکرم آئے گا نہیں, ٹھیک ہے. اور بات صرف اتنی ہے کہ آپ کے پاس جو لاٹ اویلیبل ہے ان میں چنیں, اپنے پلیئرز کو چنیں جن کے ساتھ پلیئرز مل کے چل سکیں, ٹھیک ہے. کوچ ایسا ہونا چاہیے. جسٹ بیکاز ایک پاکستان کا بڑا نام تھا اس کو رکھ لینا صحیح نہیں ہے. اس بڑے نام کا آپ نے اچار ڈالنا ہے, اگر پلیئر اس کو سمجھ ہی نہیں پائیں گے, پلیئر اس کے ساتھ چل ہی نہیں پائیں گے. تو یہ ایک آپ کا ایک اور امتحان ہے, چوزنگ اے رائٹ کوچ فار اے رائٹ جاب, ٹھیک ہے. اور ساری بیسٹ وشز پاکستانی ٹیم کے لیے ہیں. ٹیسٹ کرکٹ بہت اچھی انہوں نے کھیلی ہے, بہت اچھی جیتی ہے یہ سیریز انگلینڈ کے اگینسٹ, اس سے مورال بڑا بوسٹ ہوگا. لیکن ایک فیکٹر پتہ چل گیا کہ سلیکشن کمیٹی کہاں لیک کری تھی. ہمیشہ یاد رکھیے سلیکشن کمیٹی کا یہی کام ہوتا ہے, سٹارز ہر جگہ آپ نہیں کھلا سکتے. پرابلم یہ ہے کہ آپ کو وکٹ بائی وکٹ, سچویشن بائی سچویشن پلیئر سلیکٹ کرنے ہیں اور پلیئرز کی پوزیشن سلیکٹ کرنی ہے. یہ بہت میٹر کرتا ہے. آسٹریلیا میں جیسی وکٹ ہوگی, جیسی کنڈیشن ہوگی, اس حساب سے آپ کو بیٹنگ نمبرز ڈیسائیڈ کرنے ہوں گے. جسٹ بیکاز میں اس نمبر پہ کھیلتا ہوں تو مجھے اس پہ کھیلنا ہے, میں اس پہ کھیلتا ہوں, نہیں, ایسے نہیں, ایسے نہیں. سچویشن کیا ہے, کہاں کون فٹ ہو سکتا ہے. پلیئرز ہمیشہ ٹیم تب بنتی ہے جب گروپ آف لائک مائنڈیڈ پیپل اپروچنگ ٹورڈ سیم گول, تب ٹیم جیتتی ہے. اور اس میں پہلے سے لے کر 11ویں نمبر تک ہر پلیئر اویلیبل ہونا چاہیے ہر نمبر کے لیے, پھر مزہ آتا ہے. کبھی کبھی اوپنر کو مڈل آرڈر میں کھیلنا پڑ سکتا ہے کیونکہ وہاں اس کی ضرورت ہو سکتی ہے, ٹھیک ہے. تو اپنے آپ کو ہر نمبر کے لیے اویلیبل رکھیں جہاں پر ٹیم کو آپ کی ضرورت ہے. میں یہ نہیں کہتا کپتان کو ضرورت ہے, ٹیم کو آپ کی ضرورت ہے, وہاں پر آپ اویلیبل رہیں. ٹیم اس طرح سے بنائیں, اس طرح سے لڑکے سلیکٹ کریں, جو پلینگ 11 آپ سلیکٹ کریں گے وہ ہر کنڈیشن میں کھیلنے کے لیے راضی ہو, ہر نمبر پہ کھیلنے کے لیے راضی ہو. تبھی مزہ آئے گا آپ لوگوں کو کھیلنے کا. کیونکہ آپ کبھی, میں جتنا عرصہ میں نے کپتانی کی ہے اپنے جتنی بھی کرکٹ کھیلی ہے ہم نے, کبھی بھی کسی ایک اوپنر کو نہیں پتہ ہوتا تھا میں اگلے میچ میں اوپن کر رہا ہوں کہ نہیں. میں تو کبھی کبھی 11ویں نمبر کو اٹھا کے اوپننگ کروا دیتا تھا. اگر آپ مجھ سے پوچھیں تو میں تو کئی دفعہ ایسا کرتا تھا جب سامنے سے بالنگ جو ہے وہ تگڑی ہوتی تھی اور مجھے پتا تھا میرے بیٹر یہ اڑا دیں گے اور میرے پاس یہ اسٹرانگ بیٹرز ہیں, تو میں بیٹنگ لائن اپ الٹا کر دیتا تھا. میں اپنے ٹیل اینڈرز کو خوش کر دیتا تھا, وہ کملے ہو جاتے تھے جناب کہ بھائی ہو باری اوپننگ مل گئی. وہ مزیدار بات یہ ہے کہ وہ ایسے خوبصورت رن جو نیچے پریشر میں ان سے نہیں ہو پاتے تھے اوپر وہ کر جاتے تھے. نئی بال ہوتی تھی ذرا چھکے چوکے مار جاتے تھے, ان میں سے کئی نے 50 کر دی. وہ مجھے کہتے تھے بھائی کہ ہم نے 50 کیا, اب ہمیں اگلے میچ میں اور اچھی باری چاہیے. سو سم ٹائمز یہ بہت بڑی بلیسنگ ان ڈسگائز ہو جاتی ہے کہ آپ ان کو اوپر کریں. اس سے 2 فائدے ہوتے تھے. ایک, مجھے وہ رنز ملتے تھے جو میں چاہتا تھا میں سرکل میں لوٹوں, اور وہ کیئرلیس کرکٹرز ہوتے ہیں, بیٹرز ہوتے ہیں آئی مسٹ سے, کیونکہ ان کو وکٹ جانے کی پرواہ نہیں ہوتی, ان کو باری ملی ہوتی ہے, وہ انجوائے کر رہے ہوتے ہیں. ایک تو یہ فیکٹر ہے, وہ آپ کو اچھے رن سکور کر کے دیتے ہیں. سیکنڈلی آپ کی بیگ میں اچھے سارے بیٹرز پڑے ہوتے ہیں اس وقت جب وہ اپنے اچھے لائن اپ کو خرچ کر چکے ہوتے ہیں, بالنگ لائن اپ کو. یہ بڑا میٹر کرتا ہے. آپ کے پاس جب شروع میں نئی بال ہے, اچھے بالرز بال سوئنگ کر رہے ہیں, سب کچھ ہے, تو یار آپ ان کے سامنے ایسا بیٹر بھیج دو جو ہر کنڈیشن کو انجوائے کرے گا, بیکاز ہی ڈونٹ کیئر. ایسی چیزیں صرف ایک بیٹر سوچتا ہے, بال پھر رہی ہے, بال گھوم رہی ہے, اور ٹیل اینڈر ڈز ناٹ کیئر. آپ ابھی اسی انگلینڈ سیریز میں دیکھ لیں, بڑے بڑے بیٹر رہ گئے اور آپ کے ٹیل اینڈرز نے آ کے 40-50 مار دی ہیں. کیسے؟ دے ڈونٹ کیئر, ٹھیک ہے. دا ون ہو کیئرز اے لاٹ کہ بال پھر رہا ہے, میں یہ ہو جاؤں گا, میں وہ ہو جاؤں گا, وہ بیسکلی اپنے نام کو فالو کر رہے ہوتے ہیں. یار میں اسکور نہ کیا تو کیا ہو جائے گا, یہ ہو جائے گا. ٹیل اینڈر ڈز ناٹ کیئر بیکاز اس کو پتہ ہے میرے سے کسی نے کویسچن نہیں کرنا, آئی ایم جسٹ اے بالر. میں آیا ہوں, ٹھیک ہے, باری لینے آیا ہوں, جتنی باری انجوائے کرتے ہیں, اور وہ کرتے ہیں. اسی اپروچ کو آسٹریلیا میں بہت اچھا یوز کیا جا سکتا ہے سرکل لوٹنے کے لیے, ٹھیک ہے.
پھر انشاءاللہ تعالیٰ نیو آئیڈیاز اور نیو اپڈیٹس کے ساتھ آتے اور ساری اچھی خواہشات پاکستان کے لیے. اللہ تعالیٰ ان کو ترقیاں دے. رضوان کو، آغا سلمان، گڈ انکلوژن. اللہ تعالیٰ پاکستانی ٹیم کو آگے لے کر جائے اور پازیٹیو مائنڈ سیٹ کے ساتھ لوگ اب جڑے ہیں. اللہ کرے کو پاکستان کا بھلا ہو. السلام علیکم.